السلام علیکم ناظرین ہماری سیریل کونجا نیوز میں ہم سبنی کے بھلی کا چاہتا ہوں کونجا نیوز میں خبرن اپڈیٹ جو سلسلہ جاری ہے منارو خان امجد علی بھٹی جی رپورٹ سوناری فارم کا کمر آباد روڈ جو مرمت کم گزرے شہر مہینن کام بند ہو جڑے خلاف شہرن علاقے واسن اعتراض پوٹن نصر اللہ لاشاری عبد صاحب کی عبد القدوس چانجو غلام شبیر چانجو عبد الرشید صاحب کی انور کلوڑو واحد بخش بروڑو ائی بنجی اگوان میں کمر آباد شہر جے مین چوک تے ٹھیکیدارن خلاف احتجاجی مظاہرہ کرے سخت نعرے بازی کی گئی ان موقع تے انہن میڈیا اگیاں دائیں دے چے تے اساں جو روڈ کمر آباد کھا سوناری فارم تائیں بن ٹھیکیدارن شاہ جان میمن نو خان پامر وٹیا ہے جڑے تے روڈ جو کم گزرے شہر مہینن کھا رول لے جو شکار ہے انہن ودیک چے تے روڈ جی حالت اتری خراب ہے جو حادثہ روز جو معمول بنلا ہے جڑے تے حادثے جے زخمین مریضن کے اسپتال پہنچان وڈو مسئلہ ہے جے سبب کترائی مریض رستے میں پوت تھیو ونن انہن سندھ حکومت ائی بین وسوارن کا مطالبہ کندے گھر کیا ہے تے کمر آباد کا سنہری فارم جو روڈ کم کرائندڑ ٹھیکیدار کے پابند بنائے روڈ جو کم مکمل کرائے دینو ودیک خبرن میں عبداللہ سندارا ہو کونجا نیوز।